بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين صدق الله العظيم. حاضرین و ناظرین, یہ سورہ یوسف کی آیت نمبر 5 ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی کا ایک واقعہ ہے, بالکل ابتدائی زمانے کا واقعہ. انہوں نے ایک خواب دیکھا اور اس خواب کو اپنے ابا جان سے بیان کیا. کیا خواب دیکھا تھا؟ حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا, اینی رأیت احد عشر کوکب والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے ابا جان سے کہا, میرے ابا جان, میں نے ایک خواب دیکھا ہے. وہ خواب یہ ہے کہ میں نے 11 ستاروں کو اور سورج اور چاند کو دیکھا کہ وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں. ظاہر ہے کہ ایک عجیب واقعہ ہے اور عجیب قسم کا خواب ہے. خواب تو عموماً عجیب قسم کے آتے ہیں. ایک آدمی سفر کرتا ہے یا کسی ہوٹل میں جاتا ہے یا کسی سے ملاقات کرتا ہے یا گھر میں جاتا ہے یا کوئی اچھی چیز اس کو ملتی ہے, کوئی مال ملتا ہے یا سمندر دیکھتا ہے, مختلف قسم کی چیزیں دیکھی جاتی ہیں. لیکن ایک عجیب خواب حضرت یوسف علیہ السلام نے دیکھا کہ 11 ستارے اور سورج اور چاند حضرت یوسف علیہ السلام کو سجدہ کر رہے ہیں. متحیر اور پریشان ہوئے, میں بیان سے خواب بیان کیا تو باپ نے, حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا, یا بنیا ہے میرے پیارے بیٹے, خواب کی تعبیر تو بعد میں ہوگی, لیکن ایک احتیاط تم یہ رکھو کہ لا تقصص رؤیا کا علی اخوتک, تم اپنا یہ خواب اپنے بھائیوں کو بیان مت کرو. اگر تم یہ خواب بیان کرو گے تو وہ تمہارے خلاف تدبیریں کریں گے, تمہارے خلاف سازشیں کریں گے. اب بے شک یہ بات یاد رکھو کہ شیطان جو ہے وہ انسان کا کھلا دشمن ہے. اس سے کئی چیزیں معلوم ہوتی ہیں. ایک چیز یہ کہ خواب جو ہے وہ ہر ایک کو بیان نہیں کرنا چاہیے. ہم لوگ صبح اٹھتے ہیں, کوئی خواب دیکھے ہوئے تو ہر ایک کو بیان کر دیتے, جس کو چاہے, دوستوں کو, دوست باپ کو, عام لوگوں کو, جس کو چاہے کر سکتے, بچوں کو نہیں. قل الحبیب او النبی, خواب کے بارے میں کہا گیا ہے کہ خواب یا تو عقل مند کو بیان کرو یا دوست کو بیان کرو. کوئی بھی خواب اگر تم دیکھے ہوئے ہو تو وہ خواب کسی کے سامنے بیان نہیں کرنا چاہیے سوائے حبیب کے, سوائے لبیب کے. حبیب دوست کو, دشمن کو خواب مت بیان کرو, وہ بری تدبیر دے گا, تعبیر بیان کرے گا, بری تعبیر لے گا. اور بے وقوف کے سامنے جا کے خواب بیان مت کرو, وہ بھی جو ہے غلط تعبیر لے گا. عقل مند کے سامنے خواب بیان کرو. حضرت یوسف علیہ السلام نے عقل مندی کے ساتھ اپنے ابا جان کو خواب بیان کیا, جو ان کے اوپر ہمدرد بھی تھے, درمند بھی تھے, عقل مند بھی تھے, دانا بھی تھے. اور جب خواب بیان کر دیا تو باپ نے یہ کہا کہ بیٹے یہ خواب بھائیوں کو بیان مت کرو. اس کا مطلب یہ کہ ہر خاص عام کو بیان نہیں کرنا چاہیے خواب, خاص قسم کے لوگوں کو خواب بیان کرنا چاہیے. خواب کی تعبیر کی بڑی اہمیت ہوتی ہے, ایک بات یہ. دوسری بات یہ ہے, یہاں جو ہم جس موضوع کو لیے بھی بات کر رہے ہیں کہ کوئی چیز اگر امکان محسوس ہو کسی بھی ذریعے سے کہ کسی کو کوئی نقصان پہنچنے والا ہے تو اس نقصان سے بچانا بھی انبیاء کی سنت ہے. دیکھیے, حضرت یعقوب علیہ السلام, حضرت یوسف علیہ السلام نے جو خواب بیان کیا, حضرت یعقوب علیہ السلام سمجھ گئے کہ اس خواب کے تعبیر یہ ہے کہ آگے چل کر بھائی حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ کوئی بری تدبیر کرنے والے ہیں, اس لیے کہہ دیا کہ دیکھو یہ خواب بیان مت کرو. اس سے یہ معلوم ہوا کہ انبیاء دوسروں کو تکلیف سے بچاتے ہیں. اس لیے اگر ہمیں اس بات کا اندازہ ہو کہ کسی شخص کے کسی کام یا اقدام سے کسی دوسرے کو تکلیف ہوگی تو یہ ہمارا اخلاقی فریضہ ہے کہ ہم اس ممکنہ تکلیف سے اس شخص کو آگاہ کریں جس کو یہ تکلیف پہنچنے والی ہے. حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب میں دیکھا کہ 11 ستارے, سورج اور چاند,
उनका सजदा कर रहे हैं। हाथ यूसुफ अलैहिस्सलाम ने यह ख्वाब अपने पैरों से बयान भी कर दिया, तो हाथ याकूब अलैहिस्सलाम समझ गए कि 11 सितारों से मुराद उनके भाई है, 11 भाई है, इसलिए हाथ याकूब अलैहिस्सलाम ने उनको मुतरब भी कर दिया, चौकन्ना और बाखबर कर दिया। और बात है कि बातें चलकर वो चीज हो गई, वो अलग चीज है, लेकिन किसी को भी पहुंचने वाली तकलीफ का अगर आपको इल्म हो तो उस तकलीफ से के बारे में हम उसको बता दें। मसलन हमको किसी के बारे में यह मालूम हो कि कोई शख्स किसी को तकलीफ पहुंचाने वाला है, जुल्म करने वाला है या कत्ल करने वाला है, और हमको उसने बता दिया है ये राज, उसकी प्लानिंग चल रही हो, तो हमको चाहिए कि जिसके खिलाफ प्लानिंग चल रही है हम उसको मुतनब्बिह कर दें, बतला दें। यह है अंबिया की सुन्नत। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह।